बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अलैहि। नाज़रीन मोहतरम, खुशामदीद कहेंगे आप तमाम देखने और सुनने वालों को एक मरतबा फिर हर रोज़ की तरह कोहिनूर टीवी पर सहर की खूबसूरत नशरियात एहतराम रमज़ान आप लोग इस वक्त देख रहे हैं अपने मेज़बान अबू बकर सुल्तानी के साथ। सहर व अफ्तार की इस खूबसूरत नशरियात को आप लोगों तक पहुंचाने के लिए हमारे साथ जो ताउन है वो अमशा क्लॉथिंग ब्रांड की तरफ से है। उनके ताउन से ये खूबसूरत नशरियात आप लोगों तक पहुंचाई जाती है। आज पाकिस्तान में 9वां रोज़ा है और 9 रमज़ान की सहर में एक मरतबा फिर हम आपके सामने हाज़िर हैं। अशरा रहमत की मुबारक सातें हैं और चंद घड़ियाँ चंद लम्हात इसके भी बाकी हैं और अशरा रहमत फिर हमसे जुदा हो जाएगा। और हम हर रोज़ ये बात करते हैं कि यकम रमज़ान से बात करते करते आज ये दिन आ गया है। यकीनन बाकी के दिन भी इसी अंदाज से गुज़र जाएंगे और हम अपनी लाइफ़स्टाइल को बेहतर करने में मसरूफ़ हैं। आप सब लोग जानते हैं हम हर रोज़ किसी न किसी एक मौजू पर बात कर रहे होते हैं। उस मौजू का इंतखाब किया जाता है अपने उलमा से और सहर की इन बाबरकत लम्हात में, इन घड़ियों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक कलाम से बाकायदा इस नशरियात का आगाज़ किया जाता है। हमारे आज के मेहमान क़ारी कुरान आपने बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ में, इंतहाई अहसन अंदाज़ में बारगाह रबूबियत में हदिया कलाम पेश करते हुए हमारी सहर की नशरियात का बाकायदा आगाज़ किया है। क़ारी मोहम्मद सुहेल निज़ामी साहब, आप का बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए क़ारी साहब, जज़ाकल्लाहु खैर। बहुत खूबसूरत अंदाज़ में आपने तिलावत कलाम पाक पेश की है और हमारी आज की नशरियात का बाकायदा आगाज़ किया है। उसके साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, जो शख्सियात हमारे प्रोग्राम का हिस्सा हैं, हमारे पैनल का हिस्सा हैं, सबसे पहले तो यकीनन आप उनको देखते भी हैं, सुनते भी हैं, पसंद भी करते हैं और अपने चमकते हुए चेहरे के साथ माशाअल्लाह आज एक मरतबा फिर हमारी ट्रांसमिशन में आप तशरीफ़ फरमा हैं। हज़रत अल्लामा मौलाना साहिबज़ादा हफ़ीज़ुल्लाह सोहरवर्दी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। क़िबला सोहरवर्दी साहब को खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी वालेकुम अस्सलाम। जज़ाकल्लाहु खैर जी, बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। उसके साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, आप हमारे मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स में इनको भी देखते हैं, सुनते हैं और रमज़ान शरीफ में यानी इस बार रमज़ान में हमारी इस ट्रांसमिशन में आज बिल्कुल पहली मरतबा आप तशरीफ़ लाए हैं। हज़रत अल्लामा मोहम्मद हसन रज़ा चिश्ती साहब, आपको भी खुशामदीद कहेंगे, आपकी भी खिदमत में सलाम पेश करते हैं जी। जज़ाकल्लाहु खैर, बहुत शुक्रिया आपकी भी आमद का। जहाँ पर हम फ़िक़ही मसाइल पर बात कर रहे होते हैं, मुख्तलिफ़ मौज़ूआत का इंतखाब किया जाता है, अपने उलमा से गुफ्तगू रहती है, वहीं पर हम रूहानी ग़िज़ा का भी एहतमाम करते हैं। उस रूहानी ग़िज़ा में हम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र का सहारा लेते हैं और उसमें आज नात के हवाले से हमारे साथ नौजवान मुमताज़ व मोहतरम सना खान मुस्तफ़ा हैं और मेरे भाइयों की तरह हैं। बहुत ही खूबसूरत माशाअल्लाह पढ़ने वाले सना खान भाई शाहज़ेब जावेद हमारे साथ मौजूद हैं। आपको भी खुशामदीद कहेंगे, आपको भी सलाम पेश करते हैं जी। आज की नशरियात में आप भी हमारे साथ हैं और इंशाअल्लाह आपसे आज के प्रोग्राम में कलाम सुने जाएंगे। नाज़रीन मोहतरम, हमारी कोशिश है हर रोज़ जैसे हम किसी न किसी एक मौजू पर बात कर रहे होते हैं और कुछ सोशल ऐसे इश्यूज़ हैं कि जिनके जानिब कुछ तवज्जो हमारे उलमा की तरफ से भी है और हमारे जो प्रोग्राम का हिस्सा होते हैं उलमा मेहमान, हम उनसे कुरान और सुन्नत और अहादीस की रोशनी में बात करते हैं। सोशल मीडिया और उसकी ज़िम्मेदारी पर बड़ी तफसील से बात की गई और बहुत से आप लोगों के मैसेजेस, आप लोगों के पैगामात हम तक पहुँचते रहे और जो गाय बगाए कुछ मज़ीद सवालात उस हवाले से होंगे हम वो भी इंशाअल्लाह साथ साथ अपने उलमा के सामने पेश करते रहेंगे। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे इस्लाम में ख़वातीन के जो हुकूक़ हैं उस पर इंशाअल्लाह आज के प्रोग्राम में बात की जाएगी। इस्लाम ने यकीनन सबको हुकूक़ दिए हैं और हमारा दीन इस्लाम जो कि एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात भी है, हर मकाम पे हमारी रहनुमाई करता है। आज के प्रोग्राम में जो इस्लाम में ख़वातीन के हुकूक़ हैं, एक तो इस पर बात की जाएगी और जैसे ही हर साल मार्च का एक महीना आता है और इस मार्च में एक आवाज़ हमें आती है जिसको औरत मार्च कहा जाता है और उस औरत मार्च में आजकल बहुत सी ऐसी बुराइयां भी हैं जो माशरे में जन्म ले रही हैं। हम आज की बहन बेटी की इज़्ज़त की हिफाजत करते हुए अपने कुरान और साहिब कुरान की मदद से इंशाअल्लाह हम आज के प्रोग्राम में कोशिश करेंगे कि इस पर बात की जाए, तमाम देखने वालों की, सुनने वालों की इस हवाले से रहनुमाई की जाए। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करने के लिए मैं सबसे पहले हर रोज़ की तरह हस्ब रवायत गुजारिश करूँगा हज़रत अल्लामा हफ़ीज़ुल्लाह सोहरवर्दी साहब से, आप इब्तदाई जुमलों से गुफ्तगू का आगाज़ फरमाइएगा। बहुत ही अहम मौजू है, इंतहाई अहमियत का हामिल है और वक्त की ज़रूरत है आजकल के दौर के हवाले से। बिस्मिल्लाह कीजिएगा, क़िबला आगाज़ फरमाइएगा। बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम।
اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک سیدی یا حبیب اللہ الرجال قوامون علی النساء صدق اللہ مولانا العظیم۔ دیکھیں آج آپ نے جس خوبصورت موضوع کا انتخاب کیا ہے کہ عورت کا اسلام میں مقام کیا ہے، مقام کیا ہے، اور اس کو آپ نے موجودہ دور کے حساب سے جو چند سالوں سے ایک عورت مارچ جی کے نام سے ایک نظام ہمارے ملکوں میں چلا ہے۔ دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ عورت کو اللہ تعالیٰ نے بہت عزت دی ہے، اور معاشرے کے اندر اور اسلام نے سب سے زیادہ جی عورت کو عزت اور مقام دیا ہے۔ بے شک بیفور اسلام جو عورت کا مقام تھا، کاش کہ آج کی عورت اس تاریخ کو پڑھ لے، اللہ اکبر، پھر اسے پتہ چلے کہ اسلام نے عورت کو کیا عزت دی ہے، اور اسلام سے پہلے جو معاشرے گزرے ہیں انہوں نے عورت کو کیا عزت دی ہے۔ عزت دی ہے، اللہ اکبر، یعنی یہاں تک کہ بچیوں کی بات کرتے ہیں تو زندہ درگور کر دیتے ہیں، اللہ اکبر، اگر بیوہ کی بات کرتے ہیں تو وہ بیچاری جو ہی اس کا شوہر فوت ہوتا ہے اس کو کمرے میں بند کر دیتے ہیں، کھانا کمرے کے اندر دیتے ہیں۔ بالکل اسی طرح مطلقہ اگر کسی کو طلاق ہو جاتی ہے تو شادی کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، تیار نہیں، عورتوں کو زندہ جلایا جاتا ہے۔ عورت اس تاریخ کو کیوں نہیں پڑھتی کہ جو اسلام سے پہلے عورت کو مقام تھا؟ آج اگر اسلام نے سب سے زیادہ عورت کو عزت اور مقام دیا ہے تو عورت اس سے باہر نکلنے کی کوشش کر رہی ہے۔ عورت چاہتی ہے کہ میں شاید مجھے ایک بہت زیادہ آگے جانا چاہیے، ایڈوانس چلنا چاہیے، آزادی جو ہے اسلام نے کسی کام سے منع نہیں کیا ہے۔ عورت جہاد میں بھی رہی ہے، عورت عیدین کی نمازوں میں بھی رہی ہے، عورت ذکر کی محفلوں میں بھی رہی ہے، عورت وہی عورت ہے کہ جس سے مسائل بھی، اور آپ کو پتہ ہے کہ سب سے زیادہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین اما جان عائشہ صدیقہ سے آ کے مسائل پوچھتے تھے، اللہ اکبر، سوال پوچھتے تھے، کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا تھا تو صحابہ کرام حضرت اما جان کے پاس آتے تھے۔ پھر سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کی تاریخ ہمارے اندر موجود ہے، جس طرح انہوں نے تربیت کی اپنے بچوں کی۔ تو اسلام نے آ کر عزت دی عورت کو کہ نہیں، اگر کوئی بیوہ عورت ہو جاتی ہے تو اس کو کمرے میں بند نہیں کرنا، وہ اپنی 4 ماہ کی عدت گزارنے کے بعد وہ سیکنڈ میرج وہ کر سکتی ہے۔ یعنی یہ نہیں ہے کہ جو پہلے عورت کے ساتھ ہوتا تھا، اسی طرح مطلقہ کی عدت کو کہ مطلقہ اگر کسی کو طلاق ہو جاتی ہے تو وہ بھی اپنی عدت گزارنے کے بعد اپنا نکاح کر سکتی ہے۔ بالکل ماں باپ کے حقوق کا عورت دیکھیں، ماں کو کتنا اسلام نے کہا کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، کہ ماں کا احترام اور رسپیکٹ کتنی ہے کہ 3 گنا زیادہ درجہ یہی عورت ہی ہے نا۔ عورت بیٹی بھی ہے، عورت بیوی بھی ہے، عورت بہن بھی ہے، اور عورت ماں بھی ہے۔ ماں کو اگر دیکھتے ہیں تو ماں کو جو عورت ماں کی صورت میں ہے تو سرکار نے فرمایا کہ اس کے پاؤں کے نیچے جنت ہے، آپ اس کی خدمت کریں، جنت حاصل کریں۔ اگر بیوی کے روپ میں ہے تو بیوی دیکھیں نا، الرجال قوامون علی النساء، مردوں کو اللہ نے حاکم بنایا عورتوں کے اوپر، نہ کہ عورت کو۔ یہ عورت دیکھیں نا، اگر یہ اس سسٹم میں کہ ہم اتنی آزادی حاصل کریں کہ ہم آزاد ہو جائیں، ہمیں کوئی پوچھنے والا نہ ہو، نہ کوئی شوہر پوچھے، نہ کوئی میاں کوئی اپنا بھائی پوچھے، نہ باپ پوچھے، یہی آزادی ہے نا۔ بالکل ایسے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے مردوں کو تمہارے اوپر حاکم بنایا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ تم اتنی آزاد ہو، گھر سے نکلنا ہے تو اپنے شوہر سے اجازت لیں، ماں باپ کے گھر میں ہیں تو باپ سے اجازت لیں۔ بالکل اسی طرح اگر بیٹی ہے، عورت کی صورت میں بیٹی ہے تو دیکھیں نا کہ سرکار نے فرمایا کسی ایک بیٹی کی اگر آپ نے تعلیم و تربیت کر کے اور اچھے طریقے سے آپ نے اس کی شادی کر دی، بالکل، تو آپ کے لیے جنت ہے۔ واہ سبحان اللہ۔ یعنی اس سے بڑھ کے عورت کو کیا مقام اسلام کے اندر مل سکتا ہے کہ وہ بہن کی صورت میں ہے،
وہ ماں کی صورت میں ہے، وہ بیٹی کی صورت میں ہے، وہ بیوی کی صورت میں ہے، ہر لحاظ سے اسلام نے اس کو عزت دی ہے۔ تو اگر یہ عزت کی صورت میں نہیں رہنا چاہتی تو پھر کم از کم یہ اس تاریخ کا مطالعہ تو کرے کہ اسلام سے پہلے معلوم ہو جائے گا اسلام سے پہلے عورت کے ساتھ سلوک کیا ہوتا سلوک کیا کیا جاتا تھا۔ عورت کو اسلام نے گھر میں پابند نہیں کیا ہے، دیکھیں نا تجارت عورت نے کی ہے، غزوات میں جنگوں میں عورت ساتھ رہی ہے، عیدین کی نمازوں میں عورت مطلب گئی ہے، ہر لحاظ سے عورت جو ہے اس کو اسلام نے ایک ایک مقام پہ مقام اور عزت دی ہے جی۔ لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ عورت بغیر پوچھے اور آزادانہ طریقے سے وہ باہر پھرتی رہے، گھومتی رہے، وہ یہ کہے جس طرح یورپ میں ہے کہ وہ کوئی مطلب مادر پدر آزاد کے آپ پوچھ ہی نہیں سکتے ہیں، آپ کی عورت کو اونچی آواز سے بلا نہیں سکتے ہیں، آپ عورت کو ہاتھ نہیں لگا سکتے، یعنی یہ اگر انہوں نے اس معاشرے کو اپنانا ہے تو اسلام کو چھوڑنا ہے۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان پھر کہاں نہیں، اگر اس معاشرے کو اپنانا ہے کہ جو وہاں یورپ سائڈ پہ ہے تو پھر اسلام سے پہلے پھر اسلام کو چھوڑیں، پھر اسلام سے پہلے جو عورتوں کے ساتھ سلوک ہوتا تھا اس کا مطالعہ کریں، اس کو پڑھیں کہ عورت کے ساتھ کیا تھا۔ پوری عدت جو ہے مطلب 4 ماہ عورت جو ہے وہ بیچاری کمرے میں بند ہے، وہیں اس کو کھڑکی سے کھانا دیا جاتا ہے، وہیں اسی عورت کو مطلب ہے کہ وہیں اس کا مطلب سارا نظام ہے، تو وہ بیچاری تو ویسے ہی مر جاتی تھی جس کا شوہر فوت ہو جاتا تھا۔ تو اس لیے یہ آزادی اسلام نے اس قدر نہیں دی ہے کہ جس طرح ہماری آج کی عورت کہے کہ میں آزاد ہوں جی، میں اب مارچ کروں، میں جو مرضی کروں، میں ہر میدان میں عورت نکل تو گئی ہے بیچاری کہ جاب بھی کر رہی ہے، مطلب ہر کوئی فیلڈ ایسی نہیں ہے کہ جس فیلڈ میں عورت نہیں گئی ہے، لیکن اسلام نے پابندیاں بھی کچھ لگائی ہیں کہ ان پابندیوں کو، یہ حدود و قیود ہیں تمہاری، اس حد سے آگے عورت نہیں بڑھ سکتی ہے۔ اگر میاں بیوی ہیں تو اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر ایک قدم وہ آگے نہیں رکھ سکتی ہے، میوچل ہے نا، میوچل انڈرسٹینڈنگ ہے نا۔ اگر وہ ماں باپ کے گھر میں ہے تو پھر وہ اپنے باپ سے اجازت لے، کیونکہ کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ، ہر ایک سے اس کی رعیت کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اگر عورت باہر بغیر اجازت کے جا رہی ہے تو اس کے شوہر سے پوچھا جائے گا، بیٹی جا رہی ہے تو اس کے باپ سے پوچھا جائے گا، تو ہر ایک سے پوچھا جائے گا۔ اس لیے عورت اپنے مقام کو، جو اسلام، جتنا اسلام، پورا قرآن پڑھ لیں جتنا اسلام نے عورت کو عزت دی ہے، عورت کو مقام دیا ہے، عورت کو عظمت دی ہے، اتنا میرا خیال ہے کہ تمام ادیان کا اگر مطالعہ کر لیں تو کسی دین میں بھی اتنی رسپیکٹ